السلام علیکم دوستو امید کرتا ہوں آپ سب خیر کیریئرس ہوں گے فٹ فاٹ ہوں گے مٹ ہوں گے بہت سارے دوست بھائی مجھ سے پوچھ رہے تھے میں نے مرغیاں سیل کی لاسٹ ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں بہت سارے دوست بھائی مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ بھائی آپ کو اپنے فارم میں جو مرغیاں آپ نے بیچی ہیں اس میں پروفٹ ہوا یا لاس ہوا ہے تو آپ نے یہ تو بتایا نہیں ہے تو دوستوں میں نے آپ کو کمنٹ سیکشن میں کہا تھا کہ نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ جو میں اپنے فارم کی جو ہے پروفٹ یا لاس کے حوالے سے ہی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا یہ چھوٹا سا منی پولٹری فارم ہے جو میں نے گھر کے ساتھ بنایا ہوا ہے جو ڈیلی میری ویڈیو بات کرتے ہیں اور ان سے ریکویسٹ ہے کہ وہ ساما کے برڈ یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اچھا وہ میں نے تقریباً سیل کی ہیں دوستو سینتیس ہزار روپے کے میں نے ساری مرغیاں ایک ہی ٹائم میں اٹھوا دیں سات سو روپے پر کے جی کے حساب سے میں نے سیل کیں اس میں ہزار گرام کا وزن تھا ایک تقریباً برڈ کا کچھ چھوٹے بھی تھے کچھ بڑے بھی تھے اس میں کچھ میری غلطیاں تھیں جس کی وجہ سے کچھ چوزے چھوٹے رہ گئے اور کچھ جو ہیں کمبل گروتھ کر کے لیکن ایٹی پرسنٹ اس میں بڑا تھا برڈ اور باقی ٹوینٹی پرسنٹ آپ کے چھوٹا تھا جن کی ٹھیک سے گروتھ نہیں ہو سکی اور اس لیے Uh, اس میں سے جو اگر آپ کم سے کم کوسٹ کو اگر آپ ایچ اینڈ ایوری تھنگ کیلکولیٹ کریں گے پھر تو آپ کو مارجن نہیں بنتا جیسے آپ پٹرول کا خرچہ جی میں لینے گیا فیڈ پچاس روپئے پٹرول کے لگا لیے اس طرح تو آپ زمیندارہ کا یا کوئی بھی چیز کا حساب لگائیں گے وہ آپ کو نہیں بچتے ہوتے لیکن اگر آپ اس کا صرف موٹا موٹا حساب کریں کہ دی فیڈ اتنے کی آئی تھی چوزہ اتنے کا آیا تھا ویکسینیشن دوائی اتنے کی آئی تھی تو سارا ملا ملو کہ تقریباً مجھے نا سترہ ہزار روپیہ بچ گیا جس میں سے میں نے ایک جو ہے فیڈ کا تھیلا لے لیا اور اس کے علاوہ نے چوزے کے پیسے جو ہیں نئے چوزے کے پیسے جو ہیں وہ بچ گئے اب بچت کیسے ہوتی ہے اس میں بچت ہر بندے کی ٹیکنیک کے اوپر ڈیپینڈ ہے اس کو سہولتیں جو ہیں اس کے پاس میسر اس پر ڈیپینڈ کرتی ہے مثال دیتا ہوں میں آپ کو اب میں نے جو چھٹے مہینے میں جا کے ایک چیز سیکھی وہ اگر میں دوسرے مہینے سے وہ سٹارٹ کرتا تو مجھے بہت بچت ہونی تھی چوزے نے جلدی گروتھ کر دینا تھا میں نے وہ مرغیاں بیچیں وہ میں نے ایک دن کا چوزہ پالا تھا تجربے کے ساتھ ہی دوستو ہر چیز آتی ہے آپ میری ویڈیو دیکھ کے چوزہ ڈال لیں گے تو آپ کو کبھی بھی کامیابی نہیں ہوگی اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک آپ خود اس پروسیس میں سے خود سے نہیں گزریں گے ہر ایک بندے کے چوزے رکھنے کی ٹیکنیک اس کا ماحول اس کی جگہ اس کی ونڈوز کتنی ہے چھوٹی چھوٹی چیزیں میٹر کرتی ہیں اب میرا جو سیٹ اپ ہے مجھے جو چیزیں سوٹیبل ہیں فائدہ دے رہی ہیں اور کچھ چیزیں نقصان دے رہی ہیں اسی طرح ہر سیٹ اپ کی الگ ہوتی ہے ٹائپ پھر ایون کہ جو آپ ان کو پانی دیتے ہیں نا پانی کا بھی ہر جگہ کا پانی مختلف ہے ہر پانی کی گروتھ بہت مختلف ہے میری مسٹیکس جو تھیں اس وجہ سے مجھے پرافٹ مارجن پروفٹ ہوا ہے یہ نہیں ایک کوئی پروفٹ نہیں ہو پروفٹ لازمی ہوا ہے لیکن پروفٹ مارجن کم ہوا ہے چھ مہینے سات مہینے تقریباً ویٹ کرنے کے بعد اگر آپ کو سترہ ہزار اٹھارہ ہزار روپیہ بچ رہا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی اچھا نہیں ہے پروفٹ وہ کیسے بڑھ سکتا تھا میں نے ان کو فری میں سبزیاں ڈالنی شروع کی جا کے چھٹے مہینے میں دماغ میں آئیڈیا بعد میں آیا منڈی سبزی منڈی بالکل میرے پاس ہے گھر کے میں وہاں گیا کچھ دن میں نے پھر وہ خود اٹھانے شروع کیے وہ بھی مجھے عجیب سا لگا کہ یار یہ تو کام صحیح نہیں ہے خود اٹھاتے پھر نہ ایسے مشہور ہو جانا جی منڈا آندا چکن میں نے کہا یار یہ سوٹ نہیں کرتا پڑھے لکھے بندے کو خاص طور پہ پھر میں نے وہاں پہ ایک سبزی والے بندے سے بات کر لی میں نے کہا یار تم مجھے نا یہاں پہ جتنی بھی م... میں جب شام کو جاتا تھا صفائی ہو چکی ہوتی تھی ستھرا پنجاب آپ کو پتا پروجیکٹ چل رہا ہے تو سارا چیزیں کریلے بینگن ٹماٹر سب کچھ اٹھا کے لے جاتے ہیں تو صبح ٹائم صبح سے شام تک یہاں ہوتا ہے تو ایک سائیڈ پہ نا تھوڑا سا پانچ چھ کلو سامان اکٹھا کر کے سائیڈ پہ رکھ دیا کر میں تو اسے شام کو پیسے دے کے پچاس یا سو یا ستر جتنے میں بات کر سکتے ہیں میں نے پچاس میں کی تھی میرا جاننے والا تھا وہ کہہ رہا تھا نہیں نہیں دے دے پیسے ادے دے پیسے اسی کی کرنے تو اسی جاننے والے میں نے کہا نہیں میں نے اسے دھکے سے زبردستی پیسے دیے پابند کرنے کے لیے تاکہ یار اس کا بینیفٹ ہوگا وہ ورنہ کرے گا وہ دو دن دے گا چوتھے دن تنگ آ دے گا کہ یہ کہ پیچھے پڑ گیا تو اس لیے اس کو میں نے کہا تیرا مہینے کا جو یہاں کا رینٹ سا ہے نا جو دو سو روپیہ ڈیلی کا دیتا ہے چلو کوئی وہی کمپنسیٹ ہو جائے گا اسی کے بدلے میں وہ ایڈجسٹ ہو جائے گا تیرا پندرہ سو دو ہزار تو دے مہینے کا مل رہا ہے تو لے لے تو کیوں نہ کر رہا میرا بھی کام ہو رہا ہے تیرا بھی فائدہ ہو رہا ہے تجھے بھی انٹرسٹ رہے گا مجھے بھی تو وہ کہتا جی سر جی نہ کہیں ہوتا کچھ نہیں کوئی نہیں مسئلہ میں نے کہا نہیں نہیں تو نے لینا ہے خیر اسے میں نے منا لیا اور میرے پندرہ بیس دن اچھے خاصے گزرے ان پندرہ بیس دن میں چوزے نے مرغی نے بڑا بہترین ویٹ گین کیا اور شروع میں سٹارٹ میں جب بھی آپ نے چوزہ لینا ہے میں ان کو باجرے کا استعمال کرواتا رہا بھگو کے روٹیاں استعمال کرواتا رہا پہلے دس بیس دن پھر میں نے ویکسین کی ڈیٹ جو تھی وہ آگے پیچھے کر دی لیکن ایک جو پلس پوائنٹ تھا کہ سخت فر... فروری کے مہینے میں میں نے وہ چوزہ ڈالا تھا سخت سردی میں اور وہ میں بڑے اچھے سے بچا گیا میں نے لائٹ کا انتظام رکھا رات کو بار بار آ کے چیک کیا انہیں ڈبے میں ہی بند رکھا تھا کہ چاروں طرف سے انہیں ہوا نہ پڑے گیلا ہونے سے بچایا یہ ساری چیزیں کی لیکن ان کی فیڈ جو تھی نا وہ میں ٹھیک طریقے سے مینج نہیں کر پایا جس کی وجہ سے سات مہینوں تک ان کو لے جانا پڑا ان کو ہزار کے جی تک لے جانے کے لیے اب انشاءاللہ میں نیا فلاک ڈالنے جا رہا ہوں وہ فلوگ میں نے تھرٹی سیون تھاؤزنڈ میں سیل کیا آفٹر سیون منتھس سات ماہ کے بعد میں نے سینتیس ہزار روپے کا سیل کیا اس میں سے یا میرے کچھ پیسے میں نے سائڈ پہ کر لینے ہیں اس میں سے ہی میں نے چوزا لینا ہے اس میں سے ہی میں نے ان کی فیڈ لے لینی ہے تو میرے دو ماہ گزر جانے ہیں نیکسٹ ٹو منتھ کی کاؤسٹ مجھے پڑھنی چار ماہ بعد میں نے چوزا چک... دوبارہ وہ تھرڈ فلاک بھی سیل کر دینے جتنے بھی وہ بچے اب میں آپ کو اپنی سٹوری بتاتا ہوں شروع والی پہلے والی تاکہ آپ صرف میری ویڈیو دیکھ کے کام نہ شروع کریں آپ کو ساری سٹوری مکمل پتہ ہونی چاہیے آدھی انفارمیشن جو ہوتی ہے نا وہ بہت زیادہ خطرناک ہوتی ہے ہوا یہ کہ ہم نے سب سے پہلے یہ سیٹ اپ بنایا پہلے تو بارہ وہاں سے شروع کرتے چلے بارہ سے پندرہ چودے میں لیے اور میں نے یہاں پر اس طرح چھوٹا سا سیٹ اپ بنا لیا ان کا چھت ڈال دی جیسے عام ہمارا روایتی طریقہ کھڈا ٹائپ یہاں پہ اس طرح انتظام کر کے اینٹیں لگا کے چھوٹا سا ڈربا سا بنا لیا ان کا دس بارہ رکھ لیے وہ بالکل دیسی تھا اس کی کوئی سیکورٹی حفاظتی نہیں تھی وہ اچانک سے ایک دفعہ پتہ نہیں انہیں کیا لڑا ہے کیا ہوا ہے بارہ پندرہ کے پندرہ ہی ایک رات کو ہی ہو گئے نہ کسی کا خون نکلا سارے مر گئے نہ کسی کا خون نظر آئے وہاں پہ نہ کچھ اور سمجھ ہی نہیں آئی انہیں ہو کے گیا پھر وہ وہاں میں نے دیکھا وہاں پہ ایک سوراخ تھا بیل تھا جسے کھڈ کہتے ہیں پنجابی میں میں نے کہا شاید ان نہ سانپ یا کوئی اس طرح کی چیز لڑ گئی ان کا نہ سیٹ اپ تھوڑا بہتر کرنا ضروری تھا ورنہ ٹھیک ٹھاک پل گئے تھے وہ بڑی تیزی سے جب بھی آپ تھوڑی تعداد میں چوزیں لیتے ہیں نا تو بڑی جلدی پلتے ہیں وہ وجہ کیا کہ آپ نے ایک روٹی بڑی ہے وہ نے ڈال دی چھلکے ڈال دی ہے یہ ڈال وہ ڈال ان کی خوراک سارا دن وہ پوری رہتی ہے لیکن جب آپ تعداد زیادہ کرتے ہیں تو آپ سے اتنی چیزیں مینج نہیں ہوتی آپ کے گھر میں جو ویسٹ مٹیریل ہے وہ کلو ہوگا دو کلو ہوگا چھلکے وغیرہ ملا کے سب کچھ لیکن وہ چو, اگر آپ نے چوزے جیسے میرا کیس تھا میں نے سو رکھا تھا میں وہی ویسٹ ڈال کے خوش ہو جانا میں نے ویسٹ ڈال دی لیکن تعداد بہت زیادہ تھی وہ کسی کو مل رہا تھا کسی کو نہیں مل رہا تھا اب جانور اس نے منہ سے تو بتانا نہیں کہ میں رہ گیا ہوں جی میرا مجھے نہیں ملا باقیوں نے کھا لیا یہ چیزیں آپ نے تجربے کے ساتھ سیکھنی اچھا وہ بارہ کے بعد میں نے سوچا یار سیٹ اپ ہونا چاہیے پھر میں نے یہ سیٹ اپ بنایا اپنا بہترین سا یہاں پر میں تقریباً پانچ سو چوزہ بھی پال سکتا ہوں یہ اس کی چھبیس فٹ ایسے لینتھ ہے اور چھ فٹ اس کی ایسے ویٹھ ہے چوڑائی اس کی چھ فٹ ہے لمبائی اس کی اس طرح چھبیس فٹ ہے اور یہ ہمارے ساتھ والا پلاٹ ہے گھر کے بالکل فری پڑا تھا ہمارا اپنا ہی تھا تو یہ ہمارا سامنے ادھر گھر ہے یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے اونچا یہ والا یہ گھر ہے اور یہ ساتھ والا پلاٹ ہے اچھا پھر میں نے اس میں یہ سیٹ اپ بنا لیا اس پہ میرا خرچہ آ گیا جی پچاس ساٹھ ہزار روپیہ کیونکہ یہ پیچھے والی دیوار ہوئی تھی یہ دیوار اپنی تھی گھر کی پہلے ہی ہوئی تھی اتنا خرچہ نہیں تھا پھر بھی پچاس ہزار جا لی تھی اینٹیں مزدوری سیمٹ رہے تھے وہ سب کچھ پھر میں نے کہا اب پچاس ہزار خرچہ کر کے میں بیس چوزے رکھتا تو نہیں صحیح لگتا اب آٹومیٹک چیز کی, یعنی کہ کام بڑھتا گیا میں نے پھر پچاس چوزے لیے تجربہ تھا نہیں یعنی پہلے طرح نہیں تو وہ پچاس کے پچاس روز کی چار لاشیں آپ بے شک میری پرانی ویڈیوز نکال کے دیکھیں اولڈ ویڈیوز تو وہ آپ چیک کر لیں اولڈ ویڈیوز میں آپ کو نظر آئے گا کہ چار مار گئے آج پھر تین مار گئے آج پھر چھ مار گئے اور میں نے آپ سے پرومس بھی یہی کیا تھا کہ اس چینل پر آپ کو میں جینرل انفرمیشن دوں گا جو جو میرے ساتھ بیتے گی یا جو جو میں سمجھتا جاؤں گا اس میں چیزوں کو اس طرح اس طرح آپ کے ساتھ بتاتا جاؤں گا کچھ دوست بھائیوں سے ہیلپ بھی لیتا رہتا ہوں ہیلپ کرتا بھی رہتا ہوں جو نئی چیز پوچھ لیتا ہوں جو پتا ہے وہ بتا دیتا ہوں اچھا تو وہ کیا ہوا پھر وہ پچاس کے پچاس ہی مرنا شروع ہو گئے اس میں سے دس سے بارہ پلے مجھ سے پچاس میں سے بارہ پلے باقی سارے مر گئے ان کی بٹھیں بند ہو گئیں پتہ نہیں تھا اس کی فلشنگ کرنی ہوتی بٹھے بند ہو کیا علاج کرنا ہے گڑ والا پانی دینا ہوتا آہستہ آہستہ پتہ چلا ایک ایک فلاک میں ایک ایک چیز لرن کی ہے تو آپ کو بھی پانچ فلاک کے بعد سمجھ آنی ہے کہ اچھا ایسے کرنا تھا تو اب بجائے کہ آپ میری ایک ویڈیو دیکھیں تو آپ کہیں جی میں تو اب فلاسفر بن گیا ہوں وہ بعد میں آپ گالیاں مجھے نکالنے کے لوہیا ایسی اس کی باتوں میں آکے کے میں نے چوزہ ڈالا ہے اور سارے مر گئے اس طرح نہیں ہوتا یہ جسٹ آئیڈیا آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں انفارمیشنل ویڈیو ہے اپنا تجربہ ہے ہر بندے کا انوائرمنٹ الگ ہے چوزوں کی جو آپ خریدتے ہیں اس کے اے گریڈ بی گریڈ سی گریڈ یہ چیزیں دیکھنی پڑتی ہیں یعنی کہ کافی ساری چیزیں ہیں آپ جب مکمل میری کافی ساری ویڈیوز کو دیکھیں میرے علاوہ بھی باقی یوٹیوبرز ہیں ان کی ویڈیوز کو بھی دیکھیں تو آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کہ کون کون سی چیزیں جو ہیں ہم ہیں کامن چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ساری آپ کو سمجھ آ دیں گی بیماریاں سمجھ آ دیں گی پالنے کا طریقہ اچھا ان میں پھر میں نے اور مرغیاں ایڈ کی وہ میری پھر بے بیوقوفی تھی جو دس بارہ بچ گئی تھی ان میں میں نے اور مرغیاں ایڈ کرنی شروع کر دیں کہ تھوڑے رہ گئے ہیں ویڈیوز بھی بناتا ہوں میں تو ان کی تعداد اچھی ہونی چاہیے ویڈیو اچھی بنے گی اس سینس میں میں نے بڑھانا شروع کر دیا جو باہر سے پرندہ آتا ہے ہر پرندے کے اپنے جراسیم ہوتے ہیں کوئی کسی شیڈ سے آیا تھا کوئی کسی شیڈ سے آیا تھا کسائی سے کر پرچیز کر کے میں نے فارم پہ ڈالی یہاں پہ وہ دونوں نے پہلوں کو بھی بیمار کر دی ایک چوزہ بھی بیمار آپ نے شامل کر دیا نا اپنے فلاک کے اندر اس نے آپ کے فارم کی ایسی تیسی پھیر دینی ہے وہ دو سو چھ سو ہزار دو ہزار چوزے کو بیمار کر دے گا وہ غلطی ہوئی وہ ساری کی ساری لٹ گئی ایک ہی دن میں وہ ویڈیو بھی پڑی ہے ٹھیک ہے وہ لاس والی ویڈیو کے سارے فارم پر بیماری آگئی یہ ہو گیا وہ ہو گیا وہ میں نے ویڈیو بنائی کئی دوستوں نے بڑے اچھے مشورے دیے ملٹی وٹامن دیئے وہ پانچ بچ گئے اس میں سے وہ پانچ سیل کر کے میں نے ٹھیک پیسے کمائے ان کا ریٹ اچھا مل گیا تھا مجھے اس میں میں نے پانچ ہزار کا سو والا جو ڈبہ مل جاتا ہے چوزے کا سوری چھ ہزار کا لیا تھا پچپن سو کا ویسے تھا پانچ سو پر ویکسینیشن کا دیا ان کی ون ڈے ویکسینیشن جو ہیچری میں ہی ہوتی ہے سو چوزے کا ڈبا لیا انہوں نے چار پانچ مجھے فالتو دے دیا وہ ایک سو چار یا ایک سو پانچ تھے ایکزیکٹ چار یا پانچ ہی تھے ان میں سے وہ سو چوزہ فروری میں میں نے ڈالا تھا سات فیبرری کو وہ چوزہ سات فیبرری کے بعد میں نے ابھی ریسنٹلی لاسٹ ویڈیو جو میں نے آپ کو کہا تھا میں سیل کرنے لگا ہوں انڈوں پر اس طرح سے پرفارمنس نہیں ملی مجھے تو وہ میں نے سیل کر دیا سینتیس ہزار کا جس میں سے میرے پاس باون ترپن بچے تھے وہ میں نے ٹکڑوں میں سیل کیے چار ایک جگہ چھ ایک جگہ اور پینتیس چالیس ایک جگہ ان کا سب کا ملا کے جو مجھے ارننگ ہوئی تھی وہ سینتیس ہزار ہوئی تھی جس میں سے ستارہ اٹھارہ ہزار آپ کہہ سکتے ہیں اوپر والا پروفٹ تھا اب جو ہے انشاءاللہ میں نیا چوتر ڈالنے والا ہوں امید کرتا ہوں آپ کو سمجھ آئے گئی ہوگی فرسٹ ٹائم میں نے فلاک میں ففٹی ڈالے تھے جس میں سے بارہ بچے سیکنڈ فلاک میں میں نے ہنڈریڈ ڈالے جس میں سے ففٹی تھری تک چلا گیا میں ٹین پرسنٹ موٹیلٹی ہوتی ہی ہوتی ہے موٹیلٹی مراد مرنے والے چوزوں کی تعداد اگر آپ نے سو ڈالنے ہیں آپ فارم پر بھی سو ڈالتے ہیں تو نائنٹی چوزیں جو ہیں نا وہ آپ کے علائی ہونے چاہیے ٹین کی گنجائش ہوتی ہے یہ ڈاکٹر بھی یہی کہتے ہیں کہ ٹین پرسنٹ کمزور چوزہ رہ جاتا ہے وہ بائی برت ہی کمزور ہوتا ہے وہ نہیں پل پاتا ہے اس طرح اگر اس سے زیادہ ہو اس کو ہم لاس گنتے ہیں ٹین پرسنٹ مارجن ہوتا ہے اس میں آپ کی یعنی کہ اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں ہے آپ کا کنٹرول نہیں ہے اگر نبے سے بھی نیچے جا رہا ہے وہ پرسنٹیج یعنی کہ زندہ والی تو پھر آپ کا کوئی نہ کوئی خرابی ہے آپ کی مینجمنٹ میں خرابی آپ کی فیڈ میں خرابی آپ کے ماحول میں خرابی ٹمپریچر میں خرابی تو یہ والی ساری چیزیں تھیں یہ خرابی پھر آپ کو بیئر کرنی پڑتی ہے اب ففٹی تھری سے نیکسٹ ان شاء اللہ میں ہنڈریڈ سے باوی ڈالنے کا سوچ رہا ہوں اور موسم بھی بالکل بہترین ہے ابھی ایک مہینہ اور موسم درمیانہ رہے گا اور ابھی اگر, اگر ابھی میں اگر ڈال لیتا ہوں تو یہ تقریباً چار ماہ پانچ ماہ میں اس دفعہ پچھلی دفعہ میں نے سات ماہ میں ایک کے جی پر لے گیا ہوں اس دفعہ میرا ٹارگٹ ہوگا کہ میں ان کو چار ساڑھے چار ماہ میکسیمم ساڑھے چار ماہ زیادہ سے زیادہ ساڑھے چار ماہ کے اندر اندر ان کو میں نے ہزار کے جی تک لے کے جانا ہے دو آپشن ہوتے ہیں آپ کے پاس یا آپ چالیس دن پینتالیس دن کے اندر تین سو گرام کا سیل کر دیں یا آپ ہزار گرام کا چوزہ کر کے مرغی بنا کے سیل کر دیں یا پھر آپ اگر بہت آپ کے ایکسپرٹ ہیں تو آپ ان سے انڈے لے رہے ہیں انڈے وہ دے بھی رہی ہیں آپ تو لینا چاہتے ہیں اگر وہ دے بھی رہی ہیں تو پھر تو آپ بہت ہی پرو ایکسپرٹ ہو چکے ہوتے ہیں اس کام کو پھر آپ کو پر منتھ تیس ہزار ملے گا لیکن وہ سٹیج سے ابھی میں سمجھتا ہوں میں سمجھ رہا تھا اس دفعہ کہ میں آ ہوں اسٹیج پہ لیکن وہ سٹیج بھی میرے سے دور ہے ہاں وزن والا میں فارمولا مجھے پتا چل گیا ویٹ گین کیسے ہونا ہے ان کا ویٹ گین ان کا کروائیں چالیس دن والا فارمولا لگانا گولڈن مصری پہ آپ کی مرضی ہے اور اگر آپ نے ہزار گرام والا لمبے عرصے تک چار ماہ ساڑھے چار ماہ تک کرنا وہ آپ کی اپنی مرضی ہے ساڑھے چار ماہ کا جب جائے کا ہزار گرام تو اس کا ریٹ آپ کو زیادہ اچھا ملے گا اور چھوٹے چوزے کا ریٹ پر کے جی کا جو ہے وہ آپ کو کم ملتا ہے تین سو گرام چوزے کا مثال کے طور پر اگر تین سو گرام کا چھ سو روپئے کلو بک رہا ہے تو آپ کا ہزار گرام والا وہی وزن جو ہے وزن اتنا ہی ہے چالیس کلو ہی آپ سیل ہیں لیکن اس میں چوزہ ایک کلو میں اگر تین یا چار پیس چٹنے تو آپ کو ریٹ تھوڑا ملے گا اگر ایک کلو کا ایک ہی جوزہ ہے تو اس کا ریٹ آپ کو آٹھ سو نو سو روپئے پر کے جی بھی مل سکتا ہے میں نے وہ بھی سیل سستے کر دی بعد میں مجھے انداتا ہوا کہ میں نے غلطی کی ہے یہ بھی میں اس میں سے دس ہزار ابھی اور مارتے نکال سکتا تھا ابھی ڈیلنگ اس طرح سے میری نہیں مجھے کرنی آئی اس دفعہ نہ میرے لنکس تھے کیونکہ پہلی دفعہ تو سیل کرنے کی اسٹیج پر پہنچا ہوں پہلے ففٹی تو مر گئے تھے پہلی دفعہ اتنے زندہ تھے میں نے کہا اس سے پہلے کہ ان کو بھی بیماری ہے لاسٹ ٹائم تو نا یہ بھی فارم زیرو پہ واپس آجے تو میں سیل کر دی ہوں. اسی ڈر سے سیل کر دی ہوں. اگر انڈے دے رہے ہوتے پھر میں نے رسک لے لینا تھا کہ چلو ٹھیک ہے اور یہ تھی دوستوں کہانی امید کرتا ہوں آپ کو پسند ہے کہ نیکسٹ ویڈیو میں میں انشاءاللہ آپ کو چوزا بھی دکھا دوں گا نیا جو ڈالنا ہے تعداد بھی بتا دوں گا اے گریڈ بی گریڈ سی گریڈ کی پہچان بھی بتا دوں گا یہ ساری چیزیں اور اس میں میرے ساتھ کیا بیت ہے اس کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور اس کا پروفٹ مارجن کاسٹ یہ وہ فیڈ کیا دے رہا ہوں یہ ساری چیزیں آپ کے ساتھ نیکسٹ ویڈیوز میں اسامہ کے برڈ یوٹیوب چینل پر آپ کے ساتھ شیئر کی جائے گی دعاؤں میں یاد رکھیں اللہ حافظ